أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج 18 جنوری ضلع زیارت میں برباری ہو چکی ہے، ابھی بھی شروع ہے ماشاءاللہ. تو ہم الخیمت فاؤنڈیشن کے ورکرز پروسپیکٹو پوائنٹ سے آ رہے ہیں، امیر جماعت اسلامی ضلع زیارت مولانا شریف صاحب کی قیادت میں. تو ہم لوگوں نے وہاں پہ وزٹ کیا، وہاں پہ بھی روڈ بند تھے بابا خراجی کی طرف سے، اور کئی جگہوں پہ مرداخس کی طرف جو روڈ ہے وہ بھی بند ہے، اور جو مین شاہراہ زیارت میں وہ بھی بند ہے. ہم ابھی جو بابا خراجی کی طرف جو روڈ جا رہے ہیں پروسپیکٹو پوائنٹ، وہاں پہ آئے ہیں. وہاں پہ ہم لوگوں نے وہ روڈ وغیرہ چیک کیا، تو روڈ کئی جگہوں پہ بند تھا. ہم لوگوں نے وہاں پہ نمک بھی ڈالے، وہاں پہ پتھر وغیرہ بھی صاف کر دیے، روڈ کئی جگہوں پہ ہم لوگوں نے کام کر دیا. تو مزید ہم لوگ جا رہے ہیں، وہاں پہ ایک جگہ ہے مرداخچ، وہاں پہ باقاعدہ لوگ رہ رہے ہیں، وہاں پہ روڈ بالکل بند ہے، مزید بالکل خطرہ ہو سکتا ہے. تو ہم ابھی بالکل پورے ٹیم کے ساتھ باہر نکلے ہوئے ہیں. امیر جماعت اسلامی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، مولانا شریف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، ہم ان کی قیادت میں ایک کام سر انجام دے رہے ہیں. امیر جماعت اسلامی مولانا شریف صاحب سے ہم انٹرویو لیتے ہیں. یہ راستہ جی شریف صاحب، پروسپیکٹ پوائنٹ آپ دیکھ رہے ہو، پورا برف پڑا ہوا ہے، ابھی بھی برف ہو رہی ہے. جی جی جی. تو راستہ بالکل بند ہے، ہمیں آنا بھی بہت مشکل ہے، ہمیں بھی ڈر ہے کہ ہم کہیں پھنس نہ جائے، ہمیں خود ہی ڈر ہے. برف باری بھی بہت زیادہ ہو رہی ہے، راستہ بالکل بند ہے. یہ میرے خیال میں سے کتنے کلو میٹر ہے شہر سے وہ پروسپیکٹ پوائنٹ؟ تقریباً 10 کلومیٹر. 10 کلومیٹر تقریباً. بالکل ایسا ہی بند ہے، آپ دیکھ رہے ہو نا، برف پڑی ہوئی ہے، یہ راستہ بند ہے. اور ساتھ مرداخچ روڈ ہے، وہاں کلی ہے، وہ بھی اسی کے ساتھ سیٹ پہ ایسا روڈ جاتا ہے، تو وہ راستہ بالکل بند ہے. وہاں لوگ بھی رہ رہے ہیں اور بچے بھی ہیں، ظاہری سی بات ہے. تو ایمرجنسی بھی کلی ہے، پیش ہوتی ہے، تو وہ وہیں بھی ہمیں جانا ہوگا. پہلے ہم کوشش کر لیں گے کہ بینڈر والوں سے بھی ہم بات کر لیں کہ ہم اکٹھا کوئی کام کر لیں. اور ایک راستہ ہے وہ سڑی شہر سے لورلائی اور پنجاب کا وہ بڑا مین شاہراہ ہے، وہ بھی بند پڑا ہوا ہے. تو شہر بھی بند ہے، برف پڑی ہوئی ہے، اور انتظامیہ کی ظاہری سی بات ہے غفلت سے وہ